إسلامية إسلامية كربلاء كربلاء. علیہ السلام کی یاد مناتے ہیں کہ جو امام حسین علیہ السلام کے بھائی تھے اور ان کے مددگار تھے. آج کے دن کا میسیج جو مختصر طور پر ہم کہہ سکتے ہیں وہ ہے انسانیت، انسانیت کو بچانا. امام حسین علیہ السلام نے اگر شہادت دی، اپنا کنبہ اسلام کے لیے انہوں نے فدا کیا، لیکن یہ اس کا مقصد صرف اور صرف انسانیت ہے، چونکہ اسلام در حقیقت انسانیت ہے. اسلام کا پیغام ہمیشہ سلام، سلام، سلامتی اور امن و امان. تو اگر آپ دیکھیں کربلا میں امام حسین علیہ السلام نے کبھی بھی جنگ شروع نہیں کی، روز و عاشورہ بھی وہ انہوں نے جنگ شروع نہیں کی. یہ پیغام تھا کہ ہم کبھی بھی اپنے انسانوں کے خلاف، انسانیت کے خلاف ہم کوئی بھی قدم نہیں اٹھاتے. اسی لیے امام حسین علیہ السلام کی شہادت جو ہے اس کو شہادت انسانیت کے لیے کہا جاتا ہے، یعنی امام حسین شہید انسانیت ہے. آج کے دن الحمدللہ 33-34 سال کے بعد یہ جو جلوس نکالا گیا اور اس کی اجازت دی گئی، اس کا ہم بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں اور انشاءاللہ دعا کرتے ہیں کہ آئندہ بھی اسی طرح جاری رہے. بہرحال ہم آفرین کر رہے ہیں اس قدم کو جو گورنمنٹ نے اس سال اٹھایا. تو ویسے تو یہ 35 سال پہلے اٹھانا تھا، لیکن بدقسمتی سے یہ لوگ ذہنی میرے خیال میں مریض تھے، کیونکہ ان کو پتہ نہیں تھا کہ یہ جلوس کیا ہے. آج انہوں نے سمجھا یہ جلوس جو ہے امن کا پیغام ہے، جو ابھی ہم ثابت کر کے دکھا رہے ہیں. بہرحال مجھے پتہ نہیں ہے کہ انہوں نے کس بنیاد پر، کس مسئلے پہ اس جلوس کو پابندی لگائی تھی. تو دو گھنٹے کا یہاں پہ ٹائم رکھا گیا ہے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ دو گھنٹے میں یہ مکمل ہو جائے گا یہ جلوس؟ نہیں، یہ تو ظاہر سی بات ہے، یہ لوگ خود جانتے ہیں کہ جب عوام بہت ہو تو یہ دو گھنٹے کا مسئلہ نہیں ہے. یہ تو آپ یہ سب جانتے ہیں، جب یہ نکلتا تھا یہ رات میں چلتا تھا، لیکن اب دیکھو کہ انہوں نے کتنا محدود ٹائم دیا ہے. لیکن ابتدا تو ہم نے کیا ہے ان کے ہی بنیاد پر 6 بجے، لیکن انتہا پتہ نہیں ہے. لیکن کوشش کریں گے، گورنمنٹ کا بھی خاص خیال رکھیں گے. لیکن آج کے دن کے حوالے سے بتائیے. آج کا دن جو منسوب ہے مولا غازی عباس رضم کے ساتھ، کہ اسی کے نام سے یہ جلوس یہاں نکلتا ہے، بس اسی عزاداری میں یہاں آئے ہیں. اور مولا عباس کا پیغام یہ ہے کہ دنیا میں جہاں بھی ظلم جبر ہو وہاں آپ
اقدام کرے اور آواز اٹھائے جس طرح کربلا کے میدان میں ظالم اٹھا تھا لیکن جو اہل بیت ہمارے ہیں جو مولا عباس جس کو دوسرے لفظوں میں ہم علمدار بھی کہتے ہیں اس نے اپنی جان کی قربانی دی اور تا قیام قیامت باطل کا جو چہرہ تھا وہ بے نقاب کر دیا لہذا مومنوں کو جوانوں کو ہمیشہ ہوشیار اور خبردار رہنا چاہیے کہ کوئی دشمن کسی بھی مسئلے میں فتنہ نہ ڈالے لہذا امن کا پیغام دے اور جہاں بھی ظلم ہو چاہے وہ ہندو ہو مسلمان ہو جس فرقے سے بھی وہ تعلق رکھتا ہو جس پر بھی دنیا میں ظلم کیا جائے ہمیں اس کے خلاف آواز